جنوبی کشمیر کے ضلع کلگام میں آج ایک اور محکمہ بجلی سے وابستہ عارضی ملازم کرنٹ لگنے سے فوت ہوا۔ جنوبی کشمیر کے ضلع کلگام کے فرسل علاقے میں آج محکمہ بجلی سے وابستہ 45 سالہ عارضی ملازم محمد رمضان صوفی، ولد غلام رسول صوفی، ساکن چھانپورہ کلگام، بجلی کرنٹ لگنے سے فوت ہوا، جبکہ وہ اپنی آبائی گاؤں میں بجلی کی ترسیلی لائن کی مرمت کر رہا تھا۔ محکمہ بجلی سے وابستہ ایک اہلکار نے ہمارے نمائندے غلام نبی خانڈے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ بجلی میں کام کرنے والا عارضی ملازم اگرچہ انہیں علاج معالجے کے لیے نزدیکی اسپتال میں منتقل کیا گیا، تاہم یہ عارضی ملازم زخموں کی تاب نلاتے ہوئے دم توڑ بیٹھا۔ محکمہ بجلی کے ایک ملازم لیڈر نے ہمارے نمائندے سے بات کرتے ہوئے کہا، محمد رمضان صوفی گزشتہ 5 سالوں سے محکمہ بجلی میں یوم اجرت پر اپنی خدمات انجام دے رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہلی بار نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی محکمہ بجلی میں کام کرنے والے عارضی ملازمین اپنے جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ محمد رمضان ارشد میر، کشمیر ہیڈ لائنز، سری نگر۔ غلام محمد بٹ ناؤ، مگر فادر یہ بچور ہکن کی امس کب گومت بچرس روزگار خطر، مگر باقی سہارا چمس کہین تم شر بیکار، اگر محکمہ پی ڈی ڈی یا ایل جی صاحب یہند امداد خطر یا یہند ملازمت خطر بس ہاتھ ات جوڑن یمن بس تم یت پہ گزارش کر کہ یہند امداد خطر کرو تھی فوری اقدام، یہ امداد خطر تلو تھی ضروری قدم، ات مجھ ساری گام ولن ست اور گزارش کر حکومت تی پی ڈی ڈی یس تہ یہ خطر گھن سی انصاف مل۔ Oh,